अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जनता दल यूनाइटेड जेडीयू के रामनाथ ठाकुर ने राज्यसभा में मुतालबा किया है कि हाल ही में खत्म हुए असेंबली इंतखाबात के दौरान छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किए गए इंतखाबी वादे के मुताबिक पूरे मुल्क में 500 रुपए में गैस सिलेंडर फराहम किए जाएं। ऐवान में वक्फे सफर के दौरान ये मुतालबा करते हुए ठाकुर ने कहा है कि छत्तीसगढ़ में बीजेपी के वादे के मुताबिक पूरे मुल्क में एलपीजी सिलेंडर की कीमत होनी चाहिए। उन्होंने दावा किया है कि हुकूमत 600 से 700 रुपए फी सिलेंडर का मुनाफा कमा रही और प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के इस्तेफादा कुनिंदगान को भी 600 रुपए से ज्यादा का एलपीजी सिलेंडर मिल रहा। मुल्क के 4 मेट्रो शहरों में आम लोगों और उज्ज्वला स्कीम से इस्तेफादा करने वालों के लिए एलपीजी सिलेंडर की कीमतों के अदम तवाज़ुन की मिसाल देते हुए उन्होंने कहा है कि हर जगह उज्ज्वला स्कीम के इस्तेफादा कुनिंदगान को भी 600 रुपए में सिलेंडर नहीं मिल रहा। इसके पेश नजर उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि इसकी कीमत में यकसानियत लाई जाए और उसे 500 रुपए फी सिलेंडर तक किया जाए। कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी ने वजीर दाखिला अमित शाह पर निशाना लगाते हुए कहा कि उन्हें तारीख का कोई इल्म नहीं और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मुल्क के लिए क्या किया इससे पूरी तरह ला इल्म है। गांधी ने मंगल को पार्लियामेंट हाउस के अहाते में नामानिगारों से कहा है कि मोदी हुकूमत के मसाइल से सबकी तवज्जो हटाने के लिए कभी वो पंडित नेहरू के बारे में बोलेंगे और कभी किसी और के बारे में अपनी लाइल्मी का इजहार करेंगे ताकि हकीकत पर पर्दा डाला जा सके। उन्होंने कहा कि पंडित नेहरू ने हिंदुस्तान के लिए अपनी जान दी, वो बरसों जेल में रहे। अमित शाह तारीख से नावाकिफ हैं, मैं उनसे तारीख जानने की उम्मीद नहीं कर सकता। गांधी ने कहा असल मसला जात पात की बुनियाद पर मर्दमशुमारी का है और अवाम के लिए जो रकम मुख्तस रकम की गई है वो किसे मिल रही है। वो इस मामले से भागना चाहते हैं, इसलिए इस बात पर नहीं बात करते और हम इस मामले को आगे बढ़ाएंगे और गरीबों को उनके हुकूक मिलना यकीनी बनाएंगे। जापान की सबसे मुअम्मर खातून का मंगल की सुबह ओसाका सूबे के काशिवारा में इंतकाल हो गया। उनकी उम्र 116 साल थी। मुकामी मीडिया ने ये इत्तला दी। न्यूज के मुताबिक बुजुर्ग खातून नफोसा तत्सोमी 25 अप्रैल 1907 को पैदा हुई थी। उन्होंने अपनी जिंदगी के आखिरी अयाम काशिवाड़ा के एक नर्सिंग होम में बिस्तर पर गुजारे। वजारत सेहत के मुताबिक फोकोका में 119 साल खातून की मौत के बाद अप्रैल 2022 में तात्सोमी जापान की सबसे मुअम्मर तरीन जिंदा खातून थी। जनवरी 2023 तक दुनिया की सबसे मुअम्मर तरीन खातून स्पेन की मारिया ब्रानियास मोरेरा हैं, जिनकी उम्र अब 116 साल है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक उनकी पैदाइश की तारीख 4 मार्च 1907 है। तेलंगाना के कई मुकामात पर सर्दी की लहर में इजाफे के साथ साथ कोहर देखी जा रही। कोहर के सबब सुबह के औकात में गाड़ी सवारों को मुश्किल सूरत हाल का सामना है, जो अपनी गाड़ियों की लाइट्स खोलकर गाड़ियों को चलाने के लिए मजबूर हैं। दर्जे हरारत में गिरावट के नतीजे में सुबह की अवलिन सातों से ही कोहर की घनी चादर देखी जा रही। सर्दी के मौसम में अमूमन कोहर की घनी चादर के नतीजे में सड़कों पर रास्ता साफ दिखाई नहीं देता और हादसात की तादाद भी बढ़ जाती है। जिला आदिलाबाद में सर्दी के साथ साथ कोहर भी ज्यादा देखी जा रही। अमूमन मुकामी शाहराओं पर कोहर के पेश नजर एहतियात का मशवरा दिया गया। जिले के एजेंसी इलाकों और जंगलात से मुत्तसिल आबादियों में शदीद सर्दी महसूस हो रही। कई दिनों की कशमकश के बाद आखिरकार बीजेपी हाईकमान ने राजस्थान के वज़ीर आला पर फैसला कर दिया। भजन लाल शर्मा रियासत के नए सीएम होंगे। कानून साज पार्टी के इजलास के दौरान इस फैसले को मंजूरी दी गई। भरतपुर के रहने वाले भजन लाल शर्मा काफी अरसे से तंजीम में काम कर रहे। बीजेपी ने उन्हें जयपुर के संगानीर सीट से इलेक्शन लड़वाया और वो पहली बार में ही वज़ीर आला की कुर्सी तक जा पहुंचे। मौजूदा एमएलए अशोक लाहौती का टिकट काटकर भजन लाल शर्मा को उम्मीदवार बनाया गया था। भजन लाल शर्मा पहली बार एमएलए बने हैं, ताहम वो 4 मरतबा रियासती जनरल सेक्रेटरी रह चुके हैं और आरएसएस और एबीवीपी से वाबस्ता रहे हैं। बीजेपी हाईकमान ने मरकजी वज़रा राजनाथ सिंह, विनोद तावड़े और सरोज पांडे को राजस्थान का मुबस्सिर बनाया था। दोपहर तीनों लीडर जयपुर पहुंचे और एमएलए के साथ मीटिंग की। वहीं मरकजी वजीर राजनाथ सिंह ने वसुंधरा राजे से 1-to-1 मुलाकात की। दूसरी तरफ बीजेपी के कौमी सदर जेपी नड्डा ने भी राजनाथ सिंह से फोन पर बात की। टीएमसी लीडर महुआ मित्रा से लोकसभा की रुकनीत खत्म की जा चुकी है और अब वो सरकारी रिहाइश से भी महरूम होने वाली है। दरअसल लोकसभा हाउसिंग कमेटी ने महुआ मित्रा को सरकारी रिहाइश खाली करने का रास्ता हमवार कर दिया।
اس کے لیے لوک سبھا ہاؤسنگ کمیٹی نے وزارت برائے شہری ترقی کو خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ وہ مہوا کے الاٹ کیے گئے گھر خالی کرائیں۔ دراصل مہوا مترا کو اسپیشل کوٹے سے وزارت برائے شہری ترقی نے رہائش الاٹ کیا تھا، اس لیے لوک سبھا ہاؤسنگ کمیٹی نے اس وزارت کو خطم لکھا اور حالانکہ مہوا مترا لوک سبھا رکنیت ختم کیے جانے کے خلاف جنگ لڑنے کو تیار نظر آ رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمانی رکنیت منسوخ ہونے سے وہ ڈرنے والی نہیں ہے۔ لوک سبھا کی جس اخلاقیات کمیٹی کی رپورٹ کو بنیاد بنا کر مہوا کی رکنیت چھینی گئی ہے، اسے ٹی ایم سی لیڈر نے سپریم کورٹ میں چیلنج پیش کر دیا ہے۔ مرکزی حکومت نے سپریم کورٹ کو مطلع کیا ہے کہ ملک کے مختلف حصوں میں غیر قانونی طریقے سے مقیم مہاجرین کی تعداد کا پتہ لگانا ممکن نہیں، ایسا اس لیے کیونکہ غیر قانونی مہاجرین خفیہ طریقے سے ملک میں داخل ہوتے ہیں۔ دراصل سپریم کورٹ شہریت قانون کی دفعہ 6A کے آئینی جواز معاملے پر سماعت کر رہا۔ یہ معاملہ آسام میں غیر قانونی طور پر رہنے والے مہاجرین سے متعلق ہے۔ اس معاملے میں ہو رہی سماعت کے دوران مرکزی حکومت نے حلفنامہ داخل کر بتایا ہے کہ ملک میں رہنے والے غیر قانونی مہاجرین کی اصل تعداد کے بارے میں پتہ لگانا ناممکن ہے۔ مرکزی حکومت نے عدالت عظمیٰ کو بتایا کہ غیر ملکی ٹریبیونل کے احکامات کے تحت 1966 سے 1971 کے درمیان 32,381 لوگوں کی بطور بیرون ملک شہری شناخت کی گئی ہے۔ ساتھ ہی یہ جانکاری بھی دی گئی ہے کہ 17,861 لوگوں کو اس سہولت کے تحت شہریت دی گئی ہے۔ عدالت نے سوال کیا کہ ہندوستان میں تقریباً کتنے غیر قانونی مہاجرین آ رہے۔ اس پر مرکزی حکومت نے کہا کہ غیر قانونی مہاجرین بغیر کسی جائز دستاویز کے خفیہ طریقے سے ملک میں داخل ہوتے ہیں۔ مدھیہ پردیش میں اسمبلی انتخابات میں بھارتیہ جنتا پارٹی کو زبردست کامیابی ملنے کے بعد پارٹی نے اجین جنوبی اسمبلی حلقے سے تیسری بار منتخب ہونے والے MLA موہن یادو کو قانون ساز پارٹی کا لیڈر منتخب کر کے سب کو حیران کر دیا۔ یادو بدھ 13 دسمبر کو موتی لال نہرو اسٹیڈیم میں منعقدہ تقریب میں حلف لیں گے۔ تقریب کی تیاریاں زوروں پر ہیں۔ بی جے پی نے اسمبلی انتخابات میں ریاست کی 230 میں سے 163 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی۔ گزشتہ ایک ہفتے سے یہ قیاس آرائی کی جا رہی تھی کہ قانون ساز پارٹی کا سربراہ کون ہوگا۔ موہن یادو کو لیجسلیچر پارٹی میٹنگ میں لیڈر منتخب کیا گیا تھا اور وہ بدھ کو حلف لینے والے ہیں۔ بی جے پی کے ریاستی صدر وشنو دت شرما نے مقام موتی لال نہرو اسٹیڈیم پہنچ کر تیاریوں کا جائزہ لیا۔ کرناٹک میں بی جے پی کے سینئر MLA باسنا گوڑا پاٹل یتنال کے سابق وزیر اعلیٰ BS یدیورپا پر الزام عائد کیے ہیں کہ انہوں نے اپنے بیٹے BY وجیندر کو صدارتی عہدے پر فائز کرنے کے لیے ہائی کمان کو بلیک میل کیا ہے، جس کے بعد پارٹی میں اندرونی اختلافات منظر عام پر آ گئے ہیں۔ MLA نے الزام لگانے کے بعد کہا کہ پتہ نہیں ہائی کمان کیوں ڈر گئے، وہ نظم و ضبط کی بات کرتے ہیں، کیا ہم غلام ہیں، کیا ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، ہمیں عوام کی حمایت بھی حاصل ہے۔ انہوں نے کہا کہ یدیورپا نے مرکزی قائدین کو یہ کہہ کر بلیک میل کیا تھا کہ 2025 کے لوک سبھا انتخابات کی مہم نہیں چلائیں گے۔ انہوں نے ہائی کمان سے کہا ہے کہ وہ ریاست بھر میں نہیں گھومیں گے اور خود کو شیوموگا ضلع تک محدود رکھیں گے۔ MLA نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ سابق وزیر پی سومنا کو اس سال کے اسمبلی انتخابات میں قربانی کا بکرا بنایا گیا تھا۔ دہلی سمیت ملک اور دنیا میں مشہور جواہر لال نہرو یونیورسٹی انتظامیہ نے طلبہ کے روزانہ احتجاج کو لے کر بڑا فیصلہ لیا ہے۔ JNU انتظامیہ تعلیمی عمارتوں کے 100 میٹر کے اندر احتجاج کرنے اور دیواروں پر پوسٹر لگانے پر 20,000 روپے تک کا جرمانہ عائد کر سکتی ہے اور اگر معاملہ سنگین ہے تو اسے یونیورسٹی سے نکالنے تک کی سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ JNU کے نئے حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی ملک مخالف سرگرمیوں کے لیے طلبہ کو 10,000 روپے کا جرمانہ ادا کرنا پڑ سکتا ہے۔ JNU کا نیا حکم یونیورسٹی کے مختلف اسکولوں کی تعلیمی عمارتوں پر لاگو ہوتا ہے۔ کلاس رومز اور لیبارٹریز کے علاوہ نئے قوانین میں چیئرپرسنز، ڈینس اور دیگر اہم عہدیداروں کے دفاتر بھی شامل ہیں۔ JNU انتظامیہ نے یہ فیصلہ تشدد اور جھڑپوں کو روکنے کے لیے لیا ہے۔ پہلے JNU کے انتظامی بلاک کے 100 میٹر کے اندر احتجاج ہوا کرتا تھا، لیکن دہلی ہائی کورٹ کے حکم کے بعد ان علاقوں میں احتجاج پر پابندی لگا دی گئی۔ نئے قوانین کے مطابق کسی طالب علم پر جسمانی تشدد، کسی دوسرے طالب علم، ملازم یا فیکلٹی ممبر کے ساتھ بدسلوکی یا مار پیٹ کرنے پر 50,000 روپے تک جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ چیف پراکٹر آفس کی جانب سے جاری کردہ حکم نامے کے مطابق کسی بھی مذہب، ذات یا برادری یا عدم برداشت یا ملک مخالف سرگرمی پر 10,000 روپے جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ ریزرو بینک آف انڈیا RBI نے ریاستوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ پرانی پینشن اسکیم کو بحال کرنے کے بارے میں نہ سوچیں، اس کی وجہ سے ان کے اخراجات کئی گنا بڑھ جائیں گے اور ناقابل برداشت ہو جائیں گے۔
RBI نے اپنی رپورٹ میں نئی پینشن اسکیم کے بجائے پرانی پینشن اسکیم کے وعدوں پر تشویش ظاہر کی ہے۔ انہوں نے ریاستی حکومتوں کو مشورہ دیا ہے کہ عوام کو راغب کرنے کے وعدوں کی وجہ سے ان کی مالی صحت بری طرح متاثر ہو سکتی ہے۔ OPS سرکاری خزانے کے لیے انتہائی نقصان دہ ثابت ہوگا۔ حال ہی میں کچھ ریاستوں نے پرانی پینشن اسکیم کو بحال کیا ہے، ان میں راجستھان، چھتیس گڑھ اور پنجاب شامل ہیں۔ اس کے علاوہ کرناٹک میں بھی OPS لانے کی بات چل رہی ہے۔ RBI نے ریاستوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ نئی پینشن اسکیم NPS کو جاری رکھیں۔ اپنی رپورٹ اسٹیٹ فائنانسز اے اسٹڈی آف بجٹ 2023-24 جاری کرتے ہوئے RBI نے خبردار کیا ہے کہ اگر تمام ریاستیں OPS کو واپس لاتی ہیں تو ان کا خرچہ تقریباً 4.5 گنا تک بڑھ جائے گا۔ OPS کا GDP پر منفی اثر پڑے گا۔ اس پر اضافی اخراجات کا بوجھ 2060 تک GDP کے 0.9% تک پہنچ جائے گا۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اللہ حافظ۔